روزہ ایک فرض عبادت ہے جسے ہر مسلمان عاقل اور بالغ کو رکھنا ضروری ہے۔ اگر کوئی شخص رمضان المبارک کا ایک روزہ بھی بغیر کسی شرعی عذر کے چھوڑ دے تو ساری زندگی بھی روزے رکھ کر اس ایک دن کا اجر نہیں پا سکتا۔ اس سے آپ اس مہینے کے اندر روزہ رکھنے کی اہمیت کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں کہ جان بوجھ کر صرف ایک روزہ چھوڑنا پوری زندگی اس کا کفارہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے حد الوسع ہر ممکن کوشش کے ساتھ خود بھی اور اپنے بالغ بچوں کو روزہ رکھوانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ نابالغ بچے پہ روزہ فرض نہیں، اگر وہ خوشی سے رکھنا چاہیں تو انکریج کریں تاکہ انہیں بھی نیکی کی توفیق ہو، ایک عادت ہو۔ پھر اسی طرح مریض اگر روزہ رکھنے میں تکلیف محسوس کرے تو روزہ نہ رکھے، لیکن اگر چھوٹے موٹے مرض کے ساتھ روزہ رکھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ مثلا زکام وغیرہ، زکام کا تو علاج ہی فاقہ ہے، اگر انسان اپنے سٹمک کو تھوڑا سا روزہ رکھوائے تو زکام میں فائدہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح پیٹ خراب ہے یا قے آ رہی ہے یا کچھ، تو اگر بہت ڈی ہائیڈریشن نہ ہو چکی ہو تو اس میں روزہ رکھ لینا اپسٹ سٹمک کے لیے زیادہ مفید چیز ہے۔ بلکہ آج کل سائنٹیفکلی یہ پروف کیا گیا ہے کہ ہر ہفتے میں ایک دن ضرور فاقہ کرنا چاہیے تاکہ انسان زیادہ صحت مند زندگی گزار سکے۔ مگر اللہ تعالیٰ نے ہم کو صرف فاقہ نہیں کرایا ہماری جسمانی صحت کے لیے، بلکہ اس کا ثواب بھی ہم کو عطا فرمایا، یہ اس کی خاص رحمت ہے۔ ورنہ وہ ہمیں ویسے ہی کہہ دیتا کہ لوگوں ایک دن فاقہ، جیسے بہت سے اور ممالک میں جو لوگ بہت ہیلتھ کانشیس ہو گئے ہیں تو وہ جو لوگوں کے لیے ریکمینڈ کرتے ہیں کہ یہ اور یہ احتیاطی تدابیر اچھی صحت کے لیے ضروری ہیں، اس میں فاقہ بھی ہے، لیکن ثواب اس پر کچھ نہیں، صرف دنیا کا فائدہ ہے۔ جبکہ ہمارے روزے میں دنیا کا فائدہ بھی ہے اور آخرت کا فائدہ بھی ہے۔ پھر اسی طرح جو عورتیں حمل سے ہوں، پریگننٹ ہوں، یا ان کی گود میں دودھ پیتا بچہ ہو اور وہ روزہ رکھنے میں تکلیف محسوس کریں، یا بچے کے لیے انہیں اندیشہ ہو کہ اسے غذائیت کم ہو جائے گی، تو ایسی صورت میں انہیں روزہ چھوڑنے کی اجازت دی گئی ہے۔ لیکن اگر وہ سمجھے کہ وہ جسمانی طور پر فٹ ہیں، روزہ رکھ سکتی ہیں، تو روزہ رکھنے میں حرج نہیں۔ صرف حاملہ ہونا یا دودھ پلانے والی ہونا کافی نہیں کہ انسان فوراً ہی روزہ چھوڑ دے، لیکن بعد میں ان خواتین کو بھی چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا رکھنی ہوگی، تو اس لیے بھی بہتر ہے کہ انہی دنوں میں رکھ لے تھوڑی بہت تکلیف کے ساتھ۔ پھر اسی طرح عورتوں کو حیض اور نفاس کے ایام میں روزے رکھنا منع ہے، یعنی منتھلی جس کیفیت میں نماز نہیں پڑھی جاتی اس میں روزہ بھی نہیں رکھا جاتا۔ اسی طرح بچے کی پیدائش کے بعد جب تک عورت پاک نہیں ہوتی اس وقت تک وہ نفاس کی حالت ہے، اس میں بھی روزہ نہیں رکھنا چاہیے۔ زیادہ سے زیادہ مدت 40 دن ہے نفاس کی، لیکن اگر کوئی عورت ایک ہفتے کے بعد پاک ہو گئی ہے تو وہ بلا وجہ 40 دن کا انتظار نہیں کرے گی۔ جیسے ہمارے ہاں 6 یا 40 دن کے ایک مدت پوری کی جاتی ہے اور اس دوران عورت خاص طور پر بیمار بنی رہتی ہے، تو وہ کوئی بیماری کی کیفیت نہیں ہے۔ جب بھی وہ اس کیفیت سے پاک ہو وہ نہائے اور روزہ رکھ لے اور نماز بھی شروع کر دے۔ پھر اسی طرح جو لوگ روزہ رکھنے پر قادر نہ ہوں، جیسے کوئی شخص دائمی مریض ہے، ایسا مرض ہے کہ جس میں روزہ جان کا خطرہ پیدا کر دے، تو ایسے لوگوں کو روزہ بھی نہیں رکھنا اور اس کی قضا بھی نہیں رکھنا، اس کی بجائے وہ فدیہ دے دیں۔ یا اسی طرح بہت بوڑھا انسان کہ جو اپنے بڑھاپے کی وجہ سے نہ رمضان میں رکھ سکتا ہے نہ رمضان کے بعد، تو ایسے بوڑھے والدین یا رشتہ داروں کا بھی فدیہ اگر انہیں یاد نہ ہو تو آپ ان کی طرف سے ادا کر دیجئے یا اس کا اہتمام کیجئے۔ اور اس کا فدیہ کیا ہے؟ ایک مسکین کو کھانا کھلانا۔ کیسا کھانا؟ جو آپ خود کھاتے ہوں، کھانا بھی کھلا سکتے ہیں یا اس کے عوض میں راشن بھی دے سکتے ہیں یا پیسے بھی دے سکتے ہیں۔ اب اس کا اندازہ آپ کیا کریں گے؟ مثلا ایک دن جب آپ کھانے پر بیٹھیں تو
تو اپنے ایک کھانے کا اندازہ کر لیں، یہ 20 روپے کا ہے یا 30 کا ہے یا 40 کا ہے، اور اسے 30 ڈیز سے ملٹی پلائی کر کے 500 بنے یا 600، یہ میں صرف اندازے سے بتا رہی ہوں، یا 1000، جو بھی آپ کھاتے ہیں وہ آپ ایک اندازے سے دے سکتے ہیں. اسی طرح جو شخص مجنون ہو یا پاگل ہو یا جس کے ہوش و حواس نہ ہو اور اس کے اندر اچھائی برائی کا کوئی فرق نہیں، اسی طرح جو لوگ بوڑھے ہو جائیں اور ان کی عقل چل جائے، تو ایسے لوگوں کے لیے بھی روزہ نہیں اور نہ ہی وہ فدیے کے مکلف ہیں، کیونکہ ان کو تو کوئی پتہ نہیں. ہاں اگر ان کے طرف سے ان کے بچے دے دیں تو بہتر ہے، اگر کوئی نہیں دیتا تو ان پہ گناہ نہیں، کیونکہ وہ حدیث میں آتا ہے نا کہ رفع القلم عن ثلاث، 3 لوگوں سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی ان کا نام اعمال نہیں لکھا جاتا، اور اس میں ایک مجنون بھی ہے. بچہ جب تک چھوٹا ہو مجنون، اور اسی طرح جو شخص سویا ہوا ہو، تو جب تک انسان سوتا ہے تو فرشتے بیٹھے رہتے ہیں انتظار میں، اٹھے کوئی بات کرے تو پھر لکھیں، ورنہ وہ خالی صفحے چلتے ہیں. تو بہرحال ان پر فدیہ نہیں جن کی عقل چل جائے، لیکن اگر کوئی اور دے دے ان کے بچے یا والدین یا کوئی بھی تو دے دیں، تو ایک اچھی افضل چیز ہوگی، فرض کے درجے میں نہیں. اسی طرح اگر کسی شخص کو کوئی ایمرجنسی ہو جائے، مثلا کوئی شخص خدا نخواستہ ڈوب رہا ہے، تو اس کو بچانے کے لیے اسے خود غوطہ زنی کرنی ہے، اور اس غوطہ زنی میں کچھ پانی اس کے سٹمک میں جا رہا ہے، تو ایسا شخص اگر روزہ توڑ دیتا ہے ایمرجنسی کی حالت میں یا نہیں رکھتا تو کوئی حرج نہیں، لیکن اسے بعد میں قضا دینی ہوگی. اسی طرح اگر لوگ جل رہے ہیں مثلا خدا نخواستہ، تو بچا رہا ہے، یعنی کوئی بھی ایمرجنسی کی کیفیت، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اس طرح کا کہ مریض روزے سے تھا جس کا ایکسیڈنٹ ہوا، اب اس کا خون جا رہا ہے، تو اس کو بلڈ لگایا جائے گا. اگر کوئی ایک دم کلیپس کر جاتا ہے تو اس کو کچھ ایسی چیز دینا ہے کہ جس سے روزہ ٹوٹنے کا اندیشہ ہو، تو اس کا روزہ توڑوایا جا سکتا ہے. جان بوجھ کے روزہ نہیں توڑنا چاہیے، لیکن اگر کوئی مجبوری ہو جائے تو روزہ توڑنے میں حرج نہیں، اور اس کی قضا بس ایک روزہ ہے. لیکن اگر کوئی شخص جان بوجھ کے روزہ توڑ دیتا ہے، مثلا بیٹھا ہوا ہے اور اس کو خیال آیا، اچھا اللہ بڑا غفور رحیم ہے، کچھ نہیں ہوتا، لاؤ پانی پیتے ہیں، اور وہ جان کے مستی میں روزہ توڑ دے، تو اس کا کیا ہے؟ توبہ بھی کرے، اس کے ساتھ کفارہ دے. کفارہ کیا ہے؟ 2 مہینے مسلسل روزے بغیر ناغے کے، ایک چھوڑا پھر 2 مہینے پورے کرنے ہوں. یعنی یہ کیا ہے؟ سزا. کس کی؟ اس شخص کی جو جان بوجھ کے روزہ توڑ دے. اور روزہ توڑنے میں صرف پانی پینا نہیں، بیوی سے تعلق بھی ہے، کہ اچھا بھلا انسان بلا وجہ ایسا غلط کام کرے کہ جو روزے کی حالت میں درست نہیں، تو اس کا بھی یہی کفارہ ہوگا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ مسافر اگر سفر میں بہت پریشانی اور دقت اٹھائے تو روزہ نہ رکھے، لیکن اگر عام سفر ہے، مثلا یہاں سے آپ بذریعہ ریل جا رہے ہیں حیدرآباد، تو کوئی بات نہیں، آپ روزہ رکھ بھی سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی ایسا سفر ہے کہ 24 آورز آپ ریل میں ہی ہوں گے، تو اس صورت میں کیا ہے کہ آپ روزہ نہ رکھیں، کہ ہو سکتا ہے جہاں افطار کا وقت ہے آپ کو کھانے کو کچھ نہ ملے، ہو سکتا ہے بھوک کی کیفیت اتنی بڑھ جائے کہ آپ دوسروں کے لیے وبال جان بن جائیں، تو اللہ کی دی ہوئی رخصت سے فائدہ اٹھائیں. یاد رکھیں، روزے میں سب سے پہلا کام نیت کو اللہ کے لیے خالص کرنا ہے، کہ یا اللہ صرف تیرے لیے روزہ رکھ رہی ہوں، کوئی ریاکاری نہیں، کوئی دکھاوا نہیں، کوئی احسان جتانا نہیں، کچھ نہیں، صرف اللہ کے لیے، اللہ کی خوشی کی خاطر. لازم ہے نیت. اگر نیت کے بغیر کوئی ایسے ہی بھوکا رہ رہا ہے سارا دن، تو اس کا روزہ نہیں. اب یہ ہے کہ نیت کیسے کی جائے. جب آپ الارم لگا کر سوتے ہیں تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ نیت کر رہے ہیں کہ صبح اٹھنا ہے. تو صبح اٹھ کے جب کھا پی رہے ہیں سحری، تو یہ نیت میں شامل ہو جاتا ہے. اس کے لیے کوئی خاص الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نہیں سکھائے. یہ جو ہمارے ہاں عموماً مشہور ہے، وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رَمَضَان، جو مجھ سمیت آپ سب ہم بچپن سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں، جب میں نے اس کے ترجمے پہ غور کیا تو ترجمہ تھا کہ کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں. اب روزہ تو آج رکھ رہے ہیں، تو نیت کل کی کیسے ہو رہی ہے؟ کون سا کل، پچھلا یا اگلا؟ بہرحال تو نیت کیا ہے؟ نیت کا تعلق دل سے ہوتا ہے. دل میں آپ سوچ لیں بس کافی ہے، یہی نیت ادا ہو گئی. اس کے لیے کسی مخصوص دعا یا الفاظ کا کوئی بھی ثبوت ہمیں نہیں ملتا. روزے کا جو وقت ہے، طلوع فجر سے غروب شمس تک، صبح صادق سے پہلے سحری کھا لی جائے. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کچھ اذانیں بہت دیر تک ہوتی رہتی ہیں، جس میں روزے کا وقت جو ہے نکل چکا ہوتا ہے. تو پلیز اذانوں پہ نہ جائیے،
اس چیز کو دیکھیے کہ وہ وقت کیا ہے، اس وقت میں اپنی سحری جو ہے وہ کھانا بند کر دیجئے. سحری ضرور کھانی چاہیے اگرچہ دل نہ ہو، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فصل ما بین صیامنا وصیام اہل الکتابی اکلۃ السحر، ہمارے اور اہل کتاب کے روزے کے درمیان فرق کرنے والی چیز سحری کھانا ہے. آپ کو پتا ہے کرسچنز بھی روزے رکھتے ہیں اور ان کا کیا ہے روزہ، کہ کھایا کچھ نہ جائے، یعنی صبح سحری نہیں ہوتی، اور پھر دن میں اچھی چیزیں نہ کھائی جائیں، پانی وانی پی لیتے ہیں، وہ بھی اپنی مرضی سے ایڈیشن کر لی انہوں نے. سحری خواہ ایک گلاس پانی ہو، خواہ ایک کھجور ہو، خواہ دودھ کا گھونٹ ہو، خواہ اپنی طلب مرضی سے جو بھی حلال رزق اللہ نے آپ کو دیا ہے کچھ بھی آپ کھا سکتے ہیں، لیکن کھائیے ضرور. ایک دو دن تکلیف ہوتی ہے پھر عادت ہو جاتی ہے، کیونکہ اس وقت کھانا اجر اور ثواب کا باعث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السحور اکلہ برکہ فلا تدعوہ ولو ان یجرع احدکم جرعۃ من ماء فان اللہ عز وجل وملائکته یصلون علی المتسحرین. سحری کھانا برکت کا باعث ہے، اسے نہ چھوڑو، چاہے کوئی ایک گھونٹ پانی ہی پیے، کیونکہ اللہ عز وجل اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پہ رحمت بھیجتے ہیں. اللہ تعالیٰ رحمت برساتے ہیں، فرشتے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ کھا رہے ہیں اور اس کھانے میں آپ کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں، اس وقت کو انجوائے کیجئے، صرف ٹیسٹ کے ساتھ نہیں، رحمت برسنے کے ساتھ بھی. اور فرشتے رحمت و مغفرت کی دعا کرتے ہیں. دیکھیے اس وقت اگر آپ سحری کھائیں گے تو آپ کھانے میں مصروف ہیں، آپ خود نہیں دعا کر رہے، فرشتے آپ کے لیے مقرر ہیں جو آپ کے لیے دعائیں کرتے رہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا سحری کا؟ طلوع فجر سے، طلوع شمس نہیں میں کہہ رہی، طلوع فجر کہہ رہی ہوں، طلوع فجر سے تھوڑی دیر پہلے آخری وقت تک کھایا کرتے تھے. بہت ارلی سحری نہیں کر لینی چاہیے، عین جب خاتمے کا وقت ہو اس کے قریب قریب سحری کرنی چاہیے. اور بات یہ ہے کہ جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کریں گے، ایک تو آپ کی سنتوں میں سہولت بڑی ہے، دوسرا اس کا ثواب ہوگا. تو آپ یہ کہیں نہیں میں تو بس ایک گھنٹہ پہلے کھا لوں کہ زیادہ ثواب مجھے ملے، تو اس میں زیادہ ثواب نہیں، آخری وقت میں کھانے میں زیادہ ثواب ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کھائے پیے جان بوجھ کر مسلسل روزہ رکھنے سے منع کیا ہے، اسے صوم وصال کہتے ہیں. صوم وصال کو آپ نے ناپسند فرمایا کہ افطار بھی کرو اور صبح بھی کھاؤ، بغیر کھائے پیے نہیں. اتفاق ہو جائے کہ آنکھ نہیں کھلی اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں اس کو پورا کر سکتی ہوں اس روزے کو، آپ روزہ رکھ جائیے، لیکن آنکھ کھل جائے اور نہ کھا کے انسان سوچے کہ میں بہت متقی ہوں، تو یہ تقویٰ نہیں. اصل تقویٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کرنا ہے. پھر دوسری سنت، روزہ کھولنے میں بھی جلدی کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ انسان کھجور ہاتھ میں لے کے بیٹھا رہے، اچھا سب کھول لیں، میں سب سے آخر میں کھولوں گا، میں اپنا روزہ لمبا کر رہا ہوں. اس وقت لمبا کرنے کا ثواب نہیں، اب حکم ہو گیا تو فوراً ہی روزہ کھول لیجئے، لیکن سورج غروب ہونے کے بعد، اس سے پہلے نہیں، کیونکہ اگر پہلے کھول لیا تو پھر روزہ ختم ہو جائے گا. اور سورج غروب ہونے کے فوراً بعد کھولا تو سنت کا ثواب بھی ملے گا اور کھانے پینے کا ثواب بھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ اس وقت تک ہمیشہ بھلائی میں رہیں گے جب تک روزہ کھولنے میں جلدی کریں گے، یعنی وقت پہ روزہ کھولیں گے. پھر یہ کہ روزہ کس چیز سے کھولا جائے، یہ سب باتیں میں اس لیے تازہ کر رہی ہوں تاکہ آپ شعوری طور پہ ان کے ساتھ چلیں اور سنت سمجھ کر ان کو اپنائیں. جب سنت کا اتباع کریں گے تو عمل کے جو حسن ہے اور کوالٹی ہے وہ کئی گنا بڑھ جائے گی. آپ کسی بھی چیز سے روزہ کھول سکتے ہیں، لیکن زیادہ افضل کیا ہے؟ ان چیزوں سے کھولنا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے کھولا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، یہ سنن نبی داؤد کی روایت ہے، کہ نماز مغرب سے پہلے تازہ کھجوروں سے روزہ افطار کرتے، جس کو رطب کہتے ہیں، جو اردو میں ڈوکے جن کو کہا جاتا ہے، تازہ کھجور. اگر نہ ہوتی، یعنی موسم نہ ہو یا اویلیبل نہ ہو، تو چھواروں سے روزہ کھول لیتے، خشک کھجور سے. اگر چھوارے بھی نہ ہوتے تو پانی کے چند گھونٹ پی لیتے اور اس کے بعد نماز. آپ دیکھیں کہ اس وقت پھر ایک صبر کا امتحان ہوتا ہے، طرح طرح کے کھانے لگے ہوئے ہیں اور ادھر سے نماز جا رہی ہے. لہذا عادت یہ بنائیے کہ روزہ افطار کر کے کھجور ہو یا پانی یا دودھ، جو بھی آپ کو نصیب ہو، اس کے بعد مغرب کی نماز پڑھ لیجئے، پھر اطمینان سے کھانا کھائیے. کیونکہ جلد بازی میں کھانا کھانا بھی سارے دن کی بھوک کے بعد صحت کے لیے نقصان دہ ہے،
اور نماز کی بھی تاخیر مغرب کی جو ہے آدھا آدھا گھنٹہ تاخیر کر دینا تو وہ بھی درست نہیں. لہٰذا اگر اعتدال کی راہ اختیار کی جائے تو زیادہ بہتر ہے. جب پانی تھوڑا اندر چلا جائے یا کھجور چلی جائے, اور خالی میدہ میں کھجور جب استعمال ہوتی ہے تو کھجور مکمل ڈائٹ ہے, بہت بہترین اثر رکھتی ہے. اور اس میں ایک بات یہ بھی یاد رکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کے بارے میں یہ بھی بتایا کہ اگر جو نہار منہ اگر صبح کے وقت کوئی کھجور کھاتا ہے تو اس پہ زہر اور جادو وغیرہ کا اثر نہیں ہوتا. آپ کو پتا کہ جادو کے بھی کچھ جسمانی اثرات بھی ہوتے ہیں نا, تو وہ جسم میں کھجور ایسی ریزسٹنس بلڈ کرتی ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کے لیے آئندہ روزہ رکھنا بھی فائدہ مند ہوتا ہے, اور بہت سے انفیکشن سے اور نقصان دہ چیزوں سے آپ بچ جائیں گے. خصوصاً خواتین کے لیے, خواتین کے اندر کھجور ایسے مادے پیدا کرتی ہے کہ جس سے ان کا سائیکل درست رہتا ہے, بچوں کی ولادت میں سہولت ہوتی ہے. اسی لیے قرآن پاک میں آتا ہے حضرت مریم علیہ السلام کے لیے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہو رہی تھی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَحُزِّي إِلَيْكِ بِجِزْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا, کہ کھجور کا درخت اپنے لیے ہلاؤ, تر و تازہ کھجوریں تمہارے اوپر گر پڑیں گی, یعنی ان کو اپنے اوپر گرا لو اور تازہ چنی ہوئی کھجوروں کو تم کھاؤ. تو یہ تازہ تو بہت اچھی ہے, اگر تازہ نہ ملے کوئی اور چیز بھی انشاءاللہ فائدہ مند ہوگی. اگرچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجوا کھجور کی بہت تعریف کی, بہت سی بیماریوں کا علاج بھی اس میں ہے, لیکن وہ ہر ایک کو اگر میسر نہیں اور پاکستان میں خصوصاً اویلیبل نہیں ہوتی تو کوئی بھی کھجور اس نیت سے کہ سنت ہے اور اس خوشی سے کہ یہ ہمارے لیے ایک مکمل غذا ہے, انشاءاللہ آپ کا روزہ مزید خوشگوار ہو جائے گا. باقی اس کے علاوہ اگر کچھ اور کھانا چاہیں تو منع نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے سہولت دی ہے, رخصت دی ہے. کوئی اور آپ کی دل پسند ڈرنک ہو, چیز ہو, آپ پی لیجئے, اس سے بھی افطار کا ثواب ہو جائے گا, مگر سنت کا ثواب اسی میں ہے. پھر یہ وقت جیسا کہ آپ جانتے ہیں قبولیت دعا کا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افطاری کے وقت روزہ دار کی دعا رد نہیں کی جاتی. افطار کے وقت کون سی دعا مانگی جائے؟ آپ کوئی بھی دعا مانگ سکتے ہیں, لیکن یہ دعائیں مسنون ہیں. اس میں ایک دعا ہے اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت, کہ اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تیرے لیے افطار کرتا ہوں. ایک اور دعا جو عام کیلنڈروں میں لکھی ہوئی ہے لیکن بالکل بے سند اور بے اصل دعا ہے, اور اس کی کوئی سنت سے اس کی فضیلت ثابت نہیں, اور وہ کیا ہے؟ اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت. آپ دیکھیں گے ہمارے ٹیلی ویژن پر, ریڈیو پر یہ دعا دہرائی جاتی, کیلنڈروں پہ لکھی ہوتی ہے, لیکن اس دعا کی کوئی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثبوت نہیں. اگر آپ ویسے پڑھ رہے ہیں تو پڑھ لیجئے, لیکن سنت سمجھ کر مت پڑھیے. سنت سمجھ کر جو دعا پڑھیے وہ سنن ابی داؤد کی ہے, ذہب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ, پیاس دور ہو گئی, رگیں تر ہو گئیں, اور اگر اللہ نے چاہا تو اجر ثابت ہو گیا. یہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. پھر روزہ خود کھولنے کے ساتھ روزہ کھلوانے کا بھی ثواب ہے. یاد رکھیے کہ جب انسان کسی کا روزہ کھلواتا ہے تو اس چیز کو بھی بہت پسندیدہ عبادت شمار کیا گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من فطر صائما او جهز غازيا فله مثل اجره, جس نے کسی روزے دار کا روزہ کھلوایا یا کسی غازی کو تیار کیا تو اس کے لیے بھی اس کے برابر اجر ہے. یعنی روزہ کھلوانے کا ثواب کتنا ہے؟ اتنا ہی ثواب آپ کو جتنا اس روزہ رکھنے والے کو. گویا اگر آپ نے خود ایک روزہ رکھا اور 10 لوگوں کا کھلوایا تو آپ کے کل کتنے روزوں کا ثواب ہو گیا؟ 11 روزوں کا ثواب ہو گیا. اچھا, صحابہ کرام میں سے کسی نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم میں سے تو ہر ایک کے پاس اتنا نہیں کہ ہم میں ہر شخص دوسرے کا روزہ کھلوا سکے. آپ نے فرمایا یہ ثواب اس کو بھی ملے گا جو ایک گھونٹ پانی یا دودھ یا کھجور کے ساتھ بھی کسی کا روزہ کھلوا دیتا ہے. یعنی اگر بڑی بڑی دعوتیں نہیں کر سکتے تو چھوٹی نیکی سے بھی کوئی محروم نہ رہے, صرف کھجور بھی کسی کو دے دیتے. بلکہ میں تو اپنے گھر میں یوں کیا کرتی تھی کہ خود جو کھجور اٹھانے کی بجائے پلیٹ سے سب کو آفر کر دیتی تھی کہ آپ سب لیجیے, بچوں کو, اپنے ہی گھر والوں کو. تو اب اپنے ہی گھر والے کھول رہے ہیں اور اس نیت سے کھلوا رہی ہوں کہ میرے ہاتھ سے یہ لے کے کھولیں گے تو کیا ہوگا, مجھے اجر ملے گا. اچھا, اس میں آپ دیکھیں کہ اس سے محبت بھی بڑھتی, ایثار اور قربانی بھی بڑھتی. اگر آپ ایک دن خود کریں, ایک دن بچوں سے کہیں آج فلاں سب کا روزہ کھلوائے گا,
آج بیٹا کھلوائے گا، آج بیٹی کھلوائے گی، تو اس طرح ان کو آپ ایجوکیٹ بھی کر رہے ہیں، انہیں بھی ثواب کمانے کا موقع دے رہے ہیں اور ایثار بھی. ورنہ عموماً کیا ہوتا ہے، ہر ایک اس تلاش میں ہوتا ہے کہ جلدی سے میں کھا لوں. تو یہ جو افراتفری اور بے صبری کی کیفیت ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے. روزہ تو ایثار اور قربانی سکھاتا ہے، لہذا آپ اس کو اپنے سے پہلے دوسرے کو آفر کر کے یہ ثواب کما سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ دوسرے لوگوں کا. عموماً یہ سوچا جاتا ہے کہ اگر صرف غریبوں کا روزہ کھلوایا گیا تو اسی کا ثواب ہے. یہ آپ اپنے والدین کا کھلوا دیں، اپنے بچوں کا، اپنے شوہر کا، اپنے رشتہ داروں کا، اپنے دوستوں کا، کسی بھی انسان کا، کوئی بھی ہو، ان سب کا روزہ کھلوانا آپ کے لیے اجر و ثواب کا سبب ہے. اب یہ ہے کہ روزے کی حالت میں، جیسے کہ پہلے بھی عرض کیا گیا کہ جھوٹ سے، لغو سے، بےہودہ باتوں سے پرہیز کرنا ضروری ہے، اسی طرح کچھ کام ایسے ہیں جن کا کرنا جائز اور درست ہے. روزہ دار کے لیے کون کون سے کام جائز ہیں، یعنی روزے کی حالت میں کیا کچھ کر سکتے ہیں. نمبر ایک یہ کہ حالت جنابت میں سحری کھا کر روزہ رکھا جا سکتا ہے، یعنی اگر کوئی شخص اس حال میں اٹھے کہ وہ ناپاک ہے اور ادھر سے روزے کا وقت جا رہا ہے، تو پہلے سحری کھا لے، پھر اس کے بعد نہا لے، اگرچہ روزہ رکھا جا چکا. کیونکہ بہت سے لوگ اس معاملے میں کنفیوژن کا شکار رہتے ہیں. بعض خواتین جیسے پیریڈز کی حالت میں نہانا چاہتی ہیں اور رات کو نہا نہیں سکی، صبح کے وقت سحری بنانے میں وقت گزر گیا، کچھ کھانے میں گزر گیا، اب یہ ہے کہ فجر کا وقت ہے تو نماز سے پہلے آپ ایک گھنٹے کے اندر اندر، ڈیڑھ گھنٹے میں نہا کے آپ نماز پڑھ سکتی ہیں، ہاں پیریڈز کی وجہ سے ہو یا ناپاکی کسی اور وجہ سے ہو. تو اس میں سحری کھانے کے بعد، روزے کی ابتدا کے بعد آپ اطمینان سے نہا سکتی ہیں. اسی طرح مثلاً اگر آپ کو نہانا تھا، آپ سوئے رہ گئے، ایسا سوئے کہ سحری بھی گئی، نماز بھی گئی اور دن چڑھ آیا، بعض وقت نہیں پتا چلتا، کوئی ایسی ایمرجنسی کبھی کبھار ہو سکتی ہے، اور آپ کو نہانا بھی تھا، نہانا بھی گیا، اب آپ بیٹھے ہیں 7 بجے یا 8 بجے صبح اٹھے ہیں، اب آپ سوچتے ہیں میں کیا کروں، روزہ نہ رکھوں، نماز نہ پڑھوں، نہاؤں کہ نہ نہاؤں، کیا کروں؟ تو آپ کیا کیجئے کہ اس وقت سحری تو نہ کیجئے، لیکن نہا لیجئے اور نماز جو قضا ہو گئی اس کو پڑھ لیجئے اور اپنا روزہ مکمل کر لیجئے. چاہے آپ کے دن کے 12 بجے آنکھ کھلی ہے، تو بھی آپ اس وقت نہا کر اپنا روزہ مکمل کر سکتے ہیں، کیونکہ رات آپ جب سوئے تھے آپ نیت سے سوئے تھے کہ صبح اٹھ کر آپ روزہ رکھیں گے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ روزہ دار مسواک کر سکتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا کہ اگر میری امت پر یہ بات گرانا ہوتی تو میں انہیں حکم دیتا کہ ہر نماز کے ساتھ مسواک کریں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان روزہ دار اور غیر روزہ دار سب کے لیے ہے. اور اس میں بھی آپ یاد رکھیے کہ مسواک کے اندر تھوڑا بہت جو کڑواہٹ ہوتی ہے یا ہلکا سا ٹیسٹ ہوتا ہے، اس کی کوئی بات نہیں. اسی پر بعض علماء کہتے ہیں کہ ٹوتھ پیسٹ بھی جائز ہے، لیکن ٹوتھ پیسٹ میٹھا ہوتا ہے، اس سے بچنا چاہیے کیونکہ زبان پہ بہت سا ذائقہ آ جاتا ہے. لیکن مسواک آپ دن بھر میں کسی وقت بھی کر سکتے ہیں، اس سے روزہ مکروہ نہیں ہوتا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ کلی بھی کر سکتے ہیں، ناک میں پانی بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن احتیاط کہ وہ گلے سے، حلق سے سٹمک میں نہ چلا جائے. پھر اسی طرح روزہ دار جو ہے، جیسے ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں، تو وہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگا سکتے ہیں، اگر اپنے جذبات پر کنٹرول ہو تو کس بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ باقی چیزیں جو ہیں وہ ممنوع ہیں. یہ بات میں اس لیے کھول کے کر رہی ہوں کہ عموماً ہمارے ہاں دین کے معاملے میں اتنی شرم برتی جاتی ہے کہ ہم حلال اور حرام میں تمیز نہیں کر سکتے. ہاں جس کو یہ اندیشہ ہو کہ وہ اس حالت میں اپنے جذبات کو کنٹرول نہ کر سکے گا، تو اس صورت میں کیا ہے کہ اسے اس چیز سے بھی بچنا چاہیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ روزے کی حالت میں ایسا ٹیکہ لگوانا جائز ہے جس کا مقصد صرف دوا اندر بھیجنا ہو، طاقت حاصل کرنا نہ ہو. مثلا ڈرپ نہیں لگوا سکتے آپ، مثلا گلوکوز نہیں لگوا سکتے، یا ایسا ٹیکہ مثلا کوئی وٹامنز والا جس کے ذریعے آپ کو انرجی ملے، ایسا کوئی انجیکشن نہیں لگوایا جا سکتا. ہاں وہ انجیکشن جیسے مثلا اگر کسی کو ڈائبٹیز ہے، تو اس کا انجیکشن جو ہے وہ اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو طاقت فراہم کر رہا ہے، وہ ایک پریونشن ہے، ایک علاج کے طور پر ہے، اس کی اجازت ہے. اسی طرح یہ ہے کہ عام طور پر جو دھواں وغیرہ ہوتا ہے، کھانا پکاتے وقت خوشبو آ رہی ہوتی ہے، اسے انہیل کرنے میں کوئی حرج نہیں.
کسی بھی چیز کو انہیل کیا جائے تو وہ لنگز تک جاتی ہے، دماغ پر جاتی ہے، لیکن وہ سٹمک میں نہیں جاتی. اس لیے انہیلر کا استعمال جو ہے اس کو علماء جائز قرار دیتے ہیں کہ جب روزہ ہو اور سانس کی اگر کسی کو تکلیف ہو تو ایسا انہیلر جو حلق سے، گلے سے سٹمک میں نہ آئے لیکن اس طرح کا ہو کہ جو لنگز تک چلا جائے دوا کے طور پر، تو وہ جائز ہے. کوئی دوا اورلی لینا جائز نہیں. سٹمک کے اندر کوئی دوا انجیکشن سے یا کھا کر اندر نہیں لے جایا جا سکتا. ہاں اگر انجیکشن لگایا گیا ہے بازو پہ یا ٹانگ وغیرہ پہ تو اس میں حرج نہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ روزے کی حالت میں خون دیا جا سکتا ہے، کیونکہ روزے میں کوئی چیز اندر لے جانا سٹمک میں منع ہے، کسی رگ سے خون نکالنا منع نہیں. مثلا بعض وقت ایسی ایمرجنسی ہوگی، کوئی شخص سخت ایمرجنسی کی کیفیت میں اور اس کا بلڈ گروپ آپ سے ملتا ہے اور آپ کہیں جی میں تو روزہ نہیں توڑ سکتا اس لیے افطاری کے وقت میں خون دوں گا، تو افطاری تک اس شخص کی دنیا سے افطاری ہو چکی ہوگی. اس لیے ایسی سختی نہ کیجئے. خون دینے میں اگر آپ سمجھیں کہ آپ کی طاقت بحال رہے گی تو آپ کسی کی جان بچانے کے لیے خون دے سکتے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں سینگنی لگوائی، وہ گندا خون نکالنے کے لیے جونکے جو لگوائی جاتی تھی وہ آپ نے روزے کی حالت میں لگوائی، تو کیا ہے کہ انہوں نے ڈنگ اندر لگایا ہوگا پھر سک کیا ہوگا، تو اسی سے خون دینے میں حرج نہیں ہے. اسی طرح آنکھوں میں سرما لگانا جو ہے اس سے بھی ممانعت نہیں ہے. اسی طرح لپسٹک جو ہے یہ باہر باہر ہوتی ہے، اسے کھایا نہیں جاتا صرف لگایا جاتا ہے. اگر کسی کو عادت ہے ہونٹ چاٹنے کی اور لپسٹک کھانے کی تو وہ تو نہ لگائے، لیکن محض اگر باہر لگی ہوئی ہے یا سرما یا خوشبو تو اس میں ممانعت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ کہ روزے دار کو روزہ رکھ کر ایسا نڈھال اور مسکین نظر نہیں آنا چاہیے کہ لوگ ترس کھائیں اور ہر ایک کو اشتہار دے کہ میں روزے سے ہوں مجھ پہ ترس کھاؤ. نہیں، آپ روزے کی حالت میں اپنے آپ کو بہت ایکٹیو شو کیجئے کہ اللہ تعالیٰ تیری عبادت میں ہم تھکے نہیں. اب تو سرمے کا رواج ختم ہو گیا، لیکن اگر کوئی لگاتا ہو تو لگا لے، اگر ہونٹوں پہ کچھ لگاتا ہے تو لگا لے، اگر ویسے ہلکا پھلکا میک اپ کوئی کرتا ہے تو جو حکم ہے جس حد میں وہ کیا جا سکتا ہے اس میں بھی ممانعت نہیں. لیکن کوئی ایسی دوا نہ ڈالیں آنکھ میں کہ جس سے آنکھ سے وہ چیز حلق سے سٹمک میں جائے، کیونکہ سٹمک تک کسی چیز کے جانے سے روزہ جو ہے یا حلق کے نیچے اترنے سے روزہ ختم ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر کوئی عورت یہ سمجھتی ہے کہ اس کا شوہر کھانے میں نمک کی کمی بیشی پر بہت ہنگامہ کھڑا کر سکتا ہے تو وہ نمک چکھ کر تھوک سکتی ہے، بشرطے کہ آگے نہ لے جائے اس کو. کن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ جان بوجھ کر کھانے پینے سے. ہاں اگر کوئی بھول کے کھا جائے تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی بھول کر کھا پی لے تو اس کو چاہیے کہ روزہ پورا کرے، اس لیے کہ اللہ نے اس کو کھلایا اور پلایا ہے. یہ بھولنا جو تھا یہ اللہ کی طرف سے ایک مہمانی تھی اس کی، تو اس کا روزہ نہیں جائے گا. مثلا اگر آدھا تو آپ نے بھول کے کھایا اور آدھا کہیں اچھا آدھا کھا لیا تو اب آدھے کا کیا ہے، یہ بھی ختم کرتی ہوں، پلیٹ صاف کرنا سنت ہے، تو یہ سنت اس موقع پہ نہ فرمائیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جان بوجھ کر کہہ کرنے سے روزہ ٹوٹتا ہے. جان بوجھ کے کرنا کیا، اندر حلق میں انگلی ڈال کے آپ کچھ نکال رہے ہیں، یہ غلط ہے. ہاں طبیعت کی خرابی سے خود کہ آ گئی تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. بعض لوگ یہ بہت کنفیوژن کرتے ہیں کہ آ گئی تو میں نے روزہ چھوڑ دیا. نہیں، خود کہ آنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، جان کے کہ نکالنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. حدیث میں آتا ہے جس کو خود کہ آ گئی اس کا روزہ برقرار ہے، اس پہ قضا نہیں، اگر اس نے جان کر کی تو اسے چاہیے کہ قضا دے. پھر اسی طرح بیوی کے ساتھ تعلقات قائم کرنے سے، جسمانی فزیکل ریلیشن جو ہے اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا، اس کی قضاء کے ساتھ کفارہ بھی دینا ہوگا. اور وہ کفارہ ایک گردن غلام آزاد کرنا ہے یا متواتر 2 مہینے کے روزے رکھنا ہے یا پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے. لیکن یہ ترتیب کیا، پہلے غلام، اگر نہیں تو روزے رکھو، نہیں رکھنے کی ہمت، بوڑھے ہو یا بیمار رہو تو پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ حیض اور نفاس کی حالت میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے. مثلا ایک عورت کا روزہ تھا، دوپہر میں بچے کی ولادت ہو گئی، اب روزہ نہیں ہوگا. اب وہ کھا بھی سکتی ہے، پی بھی سکتی ہے، دوا بھی کھا سکتی ہے. کیونکہ بہت سے لوگوں کو میں نے یہ کہتے سنا اگر 12 بجے کے بعد روزہ جائے تو روزہ ہو جاتا ہے. یہ بالکل بے بنیاد بات ہے.
याद रखें कि अगर 5 मिनट पहले भी रोजा चला जाए तो रोजा चला जाता है, सवाब मिल जाएगा लेकिन कजा रखना होगा। ये आम तौर पर खवातीन के साथ मसला। इसी तरह अगर 10 बजे तक मेंसेस हो रहे हैं तो आपका रोजा नहीं है। इसी तरह बाज लोग अगर दोपहर को मसलन जोहर के वक्त रोजा खत्म हो गया पीरियड्स की वजह से, तो वो खाते पीते कुछ नहीं, हमारा रोजा हम पूरा कर रहे हैं, कोई रोजा नहीं है, अब खाएं और पिए। जब रोजा नहीं रहा तो किसके लिए परहेज हो रहा है? ये दीन में बिला वजह का एक इजाफा है। तो अब क्या है उसमें, चूंकि आपने जानबूझ के नहीं तोड़ा, अल्लाह की तरफ से ऐसा हो गया, इसकी बस सिर्फ कजा देना लाजिम है। हायजा औरत नमाज की कजा नहीं देगी लेकिन रोजे की कजा उस पर भी लाजिम है। हायजा औरत नमाज की कजा नहीं देगी लेकिन रोजे की कजा उस पर भी लाजिम है। फिर इसी तरह यह है कि अपने जिस्म से कोई भी, यानी जिसको आप मास्टरबेशन कहते हैं, अगरचे ये वैसे भी हराम है, लेकिन ऐसी किसी कैफियत के जरिए जिस्म से किसी मादे का इखराज होता है तो उससे भी रोजा टूट जाता है और ये जानबूझ के तोड़ने में आता है, और इससे भी फिर वो कफारा देना होगा। फिर इस तरह यह कि कजा के बारे में चंद मसाइल। रमजान के गुजरने के बाद जल्द ही रोजों की कजा कर लेनी चाहिए। जरूरी नहीं कि मुसलसल रोजे रखें, रोजा रख के फिर छोड़ के फिर रख सकते हैं। अगर कोई शख्स फौत हो जाए और उस पर रोजे थे, मतलब खुदा ना खास्ता किसी का ईद के दिन डेथ हो गई और उसके रोजे रहते थे, मसलन एक हामिला औरत थी, उसके रोजे रहते थे कि वो बच्चे की पैदाइश में खुदा ना खास्ता फौत हो गई, अब क्या किया जाए उसके रोजों का, तो उसके लिए क्या कहा गया है कि वो उसके पीछे उसके जो वारिस हैं, बच्चे हैं, या कोई उसकी तरफ से रोजे रख ले। अगर कोई तैयार ना हो वॉलंटियर करने को तो फिर क्या करे, उसका कफारा दे दे। कफारा क्या है? वही जो जिंदा इंसान के रोजे का कफारा है, यानी एक मिस्कीन को खाना खिलाना। जानबूझ के रोजा तोड़ने का कफारा क्या है? 60 मिस्कीनों का खाना। और खुद ब खुद रोजा टूट जाए या शरई उजर की वजह से ना रखा जाए तो उसके लिए 1 मिस्कीन का खाना। फिर इसी तरह यह है कि अगर किसी ने रोजे की नजर मानी हुई हो लेकिन रोजा नहीं रख सका, तो आपने फरमाया मम मा तवा अलैहि सियाम साम अनहु वलीयुहु, जो शख्स फौत हो जाए और उसके जिम्मे रोजे हो तो वारिस उसकी तरफ से रोजे रखे। फिर इसी तरह यह है कि नमाज के बगैर रोजा कबूल नहीं। बाज लोग रोजा तो रख लेते हैं लेकिन नमाज नहीं पढ़ते। क्यों? इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो अहद जो हमारे और काफिरों के दरमियान है, यानी मुसलमानों और काफिरों के दरमियान है, वो नमाज है। जिसने नमाज को छोड़ दिया गोया उसने कुफ्र किया, यानी अल्लाह की शदीद नाराजगी है उस पर। तो इसका यह मतलब नहीं कि जो रोजा रख रहा और नमाज ना पढ़ रहा तो आप उससे कहें रोजा मत रखो। आप उससे क्या कहें कि नमाज भी पढ़ो। फिर यह है कि रमजान की एक खास इबादत जो है वो कयामुल लैल है, रात की नमाज। कयामुल लैल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फर्ज था, तहज्जुद की नमाज, उम्मत पर फर्ज नहीं। आप सारी जिंदगी नबुव्वत के बाद ये रात की नमाज पढ़ते रहे। हमारे लिए क्या है कि हम रमजान के दिनों में पढ़ें, फिर भी फर्ज नहीं, सुन्नत के दर्जे में है, नफल के दर्जे में है। ये नमाज जो है बाजमात भी पढ़ी जा सकती है और अलग अलग भी पढ़ी जा सकती है, यानी खवातीन के लिए। इसमें आप देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन बाजमात नमाज अदा फरमाई थी। आपके साथ सहाबा कराम ने बहुत शौक के साथ ये नमाज पढ़ी। 4th दिन भी सहाबा आपके मुंतजर रहे लेकिन आप नहीं आए, क्योंकि आपको डर हुआ कि इतना शौक देखकर अल्लाह ताला कहीं फर्ज ना कर दें और फिर ये लोग पूरा ना कर सकेंगे। और इसलिए भी आप देखें ना कि जो इबादत फर्ज होती है वो तो फर्ज की अदायगी है, लेकिन जो इबादत फर्ज नहीं नफल है, जो इबादत दिल की खुशी से की जाती है, उसका अजर क्या है? उस पे सवाब और ज्यादा मिलता है। अल्लाह ताला अगर रात की इबादत फर्ज कर देते तो वो तो और बात थी, अब फर्ज नहीं की, हम अपनी खुशी के साथ वो करने को आ रहे हैं, तो इसमें अल्लाह ताला की तरफ से और ज्यादा अजर है। फिर इसी तरह यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका था वो आखिर रात में नमाज पढ़ने का था, यानी सहरी के वक्त। लेकिन रमजान में हर शख्स सहरी के वक्त उठ के नहीं पढ़ सकता, तो क्या तरीका इख्तियार किया गया कि इब्तदाई रात में इशा की नमाज के बाद इसको अदा कर लिया जाए, तो इंशाल्लाह इसका अजर व सवाब कयामुल लैल का मिल जाएगा।
پھر اس میں آپ دیکھیں کہ قرآن پاک میں عباد الرحمان کی صفات یہ بتائی گئی ہیں، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ لوگ جو راتیں گزارتے ہیں سجدے اور قیام کی حالت میں. اور ایک اور جگہ پر بھی تہجد کی فضیلت یہ بتائی گئی ہے رات کی نماز کی، کہ ان کو نہیں پتا ان کے رب نے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا کیسا کیسا سامان ان کے لیے تیار کر رکھا ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے رمضان کی راتوں میں ایمان اور احتساب کے ساتھ قیام کیا اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اور حدیث میں آتا ہے کہ روزہ اور قیام اللیل قرآن بندے کے حق میں سفارش کرے گے. روزہ کہے گا کہ یا رب میں نے اسے کھانے پینے سے روکے رکھا، تو اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما. قرآن کہے گا یا رب میں نے اسے رات سونے سے روکے رکھا، تو اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما کہ یہ نماز میں رات کو پڑھتا تھا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ رات میں تراویح میں قرآن سننا جو ہے وہ بھی خاص طور پر انسان کی شفاعت کا سبب بنے گا، تو اس کا اہتمام کیا جانا چاہیے. اگر کسی مسجد میں جگہ ہو وہاں پڑھ لیجئے، اگر وہاں نہ جانے کا موقع ہو گھر میں پڑھ لیجئے. جو خواتین گھر کی ہیں وہ اکٹھے ہو کر پڑھ سکتی ہیں، بے شمار خواتین حافظ ہوتی ہیں ان سے قرآن سن سکتی ہیں. حافظہ عورت جو ہے وہ آگے بڑھ کر امامت نہیں کرائے گی، لائن کے اندر ہی کھڑے ہو کر دیگر خواتین کے ساتھ بلند آواز میں قرآن پڑھ کر سنائے گی. اس طرح آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ کے نوافل بہت زیادہ آسان بھی ہو جائیں گے اور بہت پر لطف بھی انشاءاللہ ہو جائیں گے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ چند کام اور بھی ہمیں رمضان میں کرنے ہیں جن کی طرف توجہ دلانا مقصود ہے. یاد رکھیں کہ اس مہینے میں ایک رات ایسی آتی ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے، یعنی آخری عشرے کی راتیں، ان میں قیام کرنا، عبادت کرنا، شب بیداری کرنا بہت فضیلت کا سبب ہے. رمضان کی ہر رات کو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے، اس لیے ان راتوں میں اللہ سے دعا کیجئے. سوتے میں بھی آنکھ کھل جائے تو فوراً دعا کیجئے، یا اللہ تو میری جان کو بھی جہنم سے آزاد کر. کیونکہ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے ممبر پہ تشریف لے جا رہے تھے، پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، تیسری پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین. صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے کسی کو دعا مانگتے تو نہیں دیکھا، تو یہ آپ نے آمین کیوں فرمایا؟ تو آپ نے فرمایا جب میں پہلی سیڑھی پہ قدم رکھ رہا تھا تو جبریل نے آ کر ایک دعا مانگی تو میں نے آمین کہی دوسری اور تیسری پر. ان دعاؤں میں سے ایک دعا یہ کہ جو شخص رمضان کے روزے پائے اور پھر اپنے گناہوں کی بخشش نہ کروا سکے تو اس پر اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت اور تمام مخلوق کی لعنت، یعنی وہ ہلاک ہوا، ہر رحمت سے محروم ہوا. اس لیے شعوری کوشش کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے خاص دعائیں کر کے اپنی جان کو جہنم سے آزاد کروانا ہے. پھر آپ دیکھیں اس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، سرکش شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ جنت کو روزانہ سنوارتے ہیں. ہم جیسے روز اپنے گھروں کو خوبصورت بناتے ہیں، رمضان کے راتوں میں ہر روز اللہ تعالیٰ جنت کو مزید خوبصورت بناتے ہیں. پھر جنت سے خطاب کر کے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، میرے نیک بندے اس مہینے میں اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر اور مجھے راضی کر کے تیرے پاس آئیں گے، میں ان کے لیے جنت سجا رہا ہوں. تو آپ یہاں بھاگ دوڑ کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ وہاں آپ کے لیے جنت کو سجا اور سنوار رہے ہیں. اس لیے اگر اس مہینے میں تھوڑے سے گھر اگنور ہو جائیں، ذرا سی اگر ڈسٹنگ میں کمی آ جائے، فرش چمکنے سے رہ جائیں یا بہت اعلیٰ درجے کے سیٹ اپ نہ ہو سکے، کوئی بات نہیں، اس مہینے میں جو رحمتوں کے دروازے کھل رہے ہیں ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیے. پھر اسی طرح رمضان کی آخری رات میں روزے داروں کی بخشش کر دی جاتی ہے اگر انہوں نے صحیح معنی میں روزے رکھے ہوں. جب تک روزہ افطار نہیں کیا جاتا، فرشتے روزہ داروں کے حق میں دعائیں کرتے رہتے ہیں. روزہ دار کے منہ کی خوشبو، یعنی وہ جو بساند آتی ہے، اللہ کے ہاں کستوری کی خوشبو سے زیادہ پاکیزہ اور خوشگوار ہے. یہ اس مہینے کی خاص خصوصیات ہیں. تو جیسا میں نے پہلے بھی کہا، اب میں خلاصہ کروں گی ان باتوں کا. سب سے پہلا کام روزہ رکھنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان جو بھی نیک عمل کرتا ہے اس کا اجر اسے 1 سے 10 سے 700 گنا تک ملتا ہے. ہر نیکی کا 10 گنا اجر اور 700 گنا. لیکن روزے کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ عمل چونکہ خالص میرے لیے ہے اس لیے میں ہی اس کی جزا دوں گا. یعنی قیامت کے دن انسان کو بطور خاص اجر دیا جائے گا. آپ دیکھیں کہ اگر کوئی چیز آپ کو جب مل رہی ہے اور آپ کو پہلے سے پتا ہو کہ یہ ملنے والی ہے، تو اس پہ ایسا مزہ نہیں آتا.
لیکن روزے کی جزا بھی اللہ تعالیٰ نے اتنی چھپا کر رکھی ہے کہ بتایا ہی نہیں. خاص سرپرائز ملے گا قیامت کے دن روزہ داروں کو جنہوں نے اللہ کی خوشی کے لیے رکھا ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ روزہ بھی ایک چھپی ہوئی عبادت ہے نا. کسی کو کیا پتا ہم روزے سے ہیں یا نہیں. ہم بھی چھپا کے رکھتے ہیں اس عبادت کو اور اللہ تعالیٰ اس کا اجر بھی چھپا کے رکھے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں روزہ دار میری خاطر اپنی جنسی خواہش کھانا اور پینا چھوڑتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں. ایک خوشی اسے روزہ کھولتے وقت حاصل ہوتی ہے, دوسری اس وقت حاصل ہوگی جب وہ اپنے رب سے ملے گا. روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے ہاں کستوری کی خوشبو سے زیادہ پاکیزہ ہے. پھر اسی طرح روزے کی حالت میں قیام اللیل رات کی عبادت کا اہتمام اور اس میں خاص طور پر دعائیں. تیسرا کام صدقہ و خیرات. یہ اس کا ذکر ابھی تک نہیں ہوا تھا. صدقہ و خیرات کا دائرہ بہت وسیع ہے. رمضان کے دنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہوتا تھا؟ حضرت ابن عباس کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھلائی کے کاموں میں سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے تھے اور آپ کی سب سے زیادہ سخاوت رمضان کے مہینے میں ہوتی تھی. رمضان میں سب سے زیادہ سخی ہوتے تھے. اسی مہینے میں آپ سے جبریل جب ملتے تو آپ کی سخاوت اتنی زیادہ اور اس طرح ہوتی جیسے تیز ہوا ہوتی ہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ. آپ دیکھیں کہ تیز ہوا چلتی ہے نا, ہر کونے کھدرے میں پہنچ جاتی. تو اتنی سخاوت کہ ہر ایک کو فائدہ پہنچے, امیر غریب, رشتہ دار, دوست, احباب, سب کو کچھ نہ کچھ عطا ہو. اور یاد رکھیں کہ روزے کی حالت میں جب صدقہ ہوتا ہے تو جو نفل ہم ادا کرتے ہیں وہ فرض کا اجر پاتا ہے, اور جو فرض ادا کرتے ہیں وہ 70 فرض کے برابر ہوتا ہے. اس لیے اگر انسان اپنی زکات یا کوئی بھی صدقات نکالتا ہے اس مہینے میں تو اس کا اجر کئی گنا زیادہ ہے. اس کے علاوہ روزہ افطار کرانے پر جو آپ خرچ کریں گے اس کا بھی اجر کئی گنا ہے. پھر اسی طرح نیکی کے کام میں, مثلا آپ اپنے گھر سے یہاں تک آ رہے ہیں, گاڑی کا جو پیٹرول لگا رہے ہیں, یا آپ کسی کو بٹھا کے لا رہے ہیں, یا آپ کسی کا کرایہ دے رہے ہیں, یا آپ کسی کو کوئی پڑھنے کی چیز, سننے کی کیسٹ, کوئی بھی چیز آپ خرید کر دے رہے ہیں, تو اس میں کیا ہوگا کہ اس کا بھی آپ کو اجر و ثواب ملے گا, اور یہ عام دنوں کی نسبت کئی گنا رمضان میں زیادہ ہو جائے گا. اسی طرح فقراء, یتیموں, مسکینوں, ضرورت مندوں کو بھی نہیں بھولنا چاہیے. اور اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو کفارہ رکھا 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا, یہ اسی لیے ہے. اور ویسے بھی روزے میں جب انسان خود بھوکا ہوتا ہے تو انسان سوچتا ہے کہ ہائے جو بھوکے ہیں وہ کیسے گزارا کرتے ہوں گے, تو ان کا خیال آتا ہے. اس خیال کو جانے نہ دیجئے. اس لیے غریبوں کے کھانے پینے اور ان کی ضرورت کا بھی خاص اہتمام کیجئے. پھر اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ کثرت تلاوت, قرآن پاک کی تلاوت. پہلا روزہ رکھنا, دوسرا قیام اللیل, تیسرا صدقہ و خیرات, چوتھا قرآن سے شغف. کوشش کیجئے کہ صبح سحری کے وقت کچھ نہ کچھ بلند آواز میں قرآن کی تلاوت ہو. بلند آواز میں جب آپ کی زبان بول رہی ہے اور کان سن رہے ہیں اور دل محسوس کر رہے ہوں, اس کی تلاوت آپ کے دلوں کو خاص طور پہ نرم کرے گی. اچھا تو ہے کہ ایک پارا پڑھ لیں تاکہ پورے رمضان میں ختم ہو جائے, لیکن اگر نہ کر سکے تو جتنا میسر آئے, کیونکہ قرآن پاک پڑھنے کی کوئی لمٹ نہیں. ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ کم سے کم 3 دن میں پڑھنا چاہیے, لیکن وہ لوگ جو بہت قرآن کو سمجھنے والے ہیں وہ 3 سے بھی کم میں اگر پڑھ لیں تو کوئی گناہ کی بات نہیں. لیکن جو پڑھیں کوشش کریں کہ وہ دل پر بھی اترے, صرف زبان کی ایکسرسائز نہ ہو. ہر حرف پڑھنے کا 10 گنا اجر ہے, سمجھ کے پڑھنے کا کئی گنا زیادہ بڑھ جائے گا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ قرآن پڑھتے وقت دل کے اندر اللہ کی محبت ہونی چاہیے. یہ ہم علم کسی کے مقابلے کے لیے, کسی کو نیچا دکھانے کے لیے یا کسی اور نیت سے حاصل نہیں کریں گے. یہ اس لیے کہ ہمارے دل اللہ کی محبت میں اور سرشار ہو جائیں اور ہمارے لیے اطاعت کا راستہ آسان ہو جائے. کچھ لوگ قرآن پڑھنے میں ڈرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہائے اگر پڑھ لیا تو ہمیں عمل کرنا پڑ جائے گا, اور وہ نہیں ہم سے ہوتا اس لیے بہتر ہے نہ پڑھو. بات یہ کہ بالکل یہ ایسے ہی ایک طالب علم کی بات ہے کہ جیسے ایک طالب علم کسی اسکول میں داخلہ نہ لے کہ اگر میں نے داخلہ لے لیا تو پڑھنا پڑے گا, اور پڑھ میں سکتا نہیں اس لیے میں جاہلی بھلا. کیا ہم دنیا کے معاملے میں یہ کرتے ہیں؟ آپ اپنے بچوں کو گھر بٹھائے ہوئے ہیں کہ ہائے بےچاروں کی شامت آ جائے گی, اسکول میں پڑھیں گے, ہوم ورک کریں گے, اتنی فیسیں دیں گے, گاڑیوں میں اتنی دور دور تک جائیں گے, تھکیں گے, بھوکے ہوں گے, پیاسے ہوں گے. کتنا ظلم ڈھا رہے ہیں, بٹھاؤ ان کو گھر میں, کیوں ان کو مشقت میں ڈالا ہے. اور بےچارے پڑھ لیں گے, جتنا پڑھیں گے اتنا ہی ان کو کام زیادہ کرنا پڑے گا, کیونکہ جتنی زیادہ پڑھائی ہوتی ہے, ویسے کوئی پی ایچ ڈی کر رہا ہے
تو اتنا ہی ذہنی کام پھر بعد میں اور کرنا پڑے گا. کیا ضرورت ہے تھکنے کی, بہتر ہے جاہل ہی رہیں. اچھا ہے آرام تو کریں گے زندگی میں, تو کیا جاہل رہنے سے آرام ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا. یاد رکھیے, قرآن سے جہالت جنت کے راستے میں رکاوٹ ہو سکتی ہے, قرآن سے لا علمی اللہ کی رضا سے اور اللہ کے قرب سے دوری ہو سکتی ہے. یہ قرآن آپ کی مدد کے لیے آیا ہے کہ آپ اللہ کے قریب آسانی سے ہو جائیں. یہ قرآن آپ کو اللہ کی رضا حاصل کرنے میں مدد دے گا. اس لیے ڈرتے ہوئے نہ پڑھیے, شوق سے پڑھیے. آپ دیکھیں گے کہ جب آپ سنتے جائیں گے اور پڑھتے جائیں گے تو وہ کام بھی کرنے کی قوت ملے گی جو آپ اب تک نہ کر سکے. آپ کے اندر اتنا جذبہ بھر جائے گا. کہتے ہیں جب جو چیز بہت زیادہ اندر آ جاتی ہے وہ پھٹ پڑتی ہے پھر. تو جب بہت اللہ کی محبت اندر آتی ہے سارے بیریئر ہٹنے لگتے ہیں, اور انسان سوچتا ہے کیوں اب تک میں اللہ کی خوشی کے لیے یہ نہ کر سکا, آج سے میں یہ کر رہی ہوں, آج سے میں یہ کر. آپ ایک مضبوط اور ایک بہترین انسان بننے کے لیے اس قرآن کو اپنا مددگار پائیں گے. اس لیے کوئی بھی اس سے نہ ڈرے, بلکہ وہ لوگ جو آج ڈر کے مارے نہیں آئے کہ ہمیں کہیں سن کر کچھ کرنا نہ پڑے, ان کو بھی بتائیے کہ جب سن کے کریں گے تو وقت تو اچھے کام میں گزرے گا, ورنہ ویسے بھی گزر جائے اگر ہم نہیں کریں گے. مثلاً اگر آپ آج یہاں نہ آتے, کیا آپ کا یہ وقت بچ جاتا؟ یہ تو گزر جاتا. کسی بھی کام میں آپ سوچئے کہاں گزرتا. شاید اس جگہ پر آپ اتنا کچھ تازہ نہ کر سکتے اپنے دل کو جتنا آپ یہاں آ کر تھوڑی دیر میں ساری چیزیں دہرا کر ایک شعوری طور پر رمضان کے اندر داخل ہونے میں آپ کو مدد ملے گی. آپ دیکھیں گے روزے تو آپ نے ویسے بھی رکھنے تھے, لیکن انشاءاللہ اب جو روزے رکھیں گے اس میں آپ کی دل کی محبت اور نیت اور شعور اور نیکیوں کی طرف بڑھنے کی خواہش ہوگی. تو یہی آپ کا رمضان کئی گنا نیکی اور اجر و ثواب میں اضافے کا سبب بن جائے گا. تو یاد رکھیے قرآن ڈرنے کی چیز نہیں, قرآن تو آپ کا مددگار ہے, آپ کا ساتھی ہے, آپ کا دوست ہے, صرف دنیا میں نہیں قبر میں بھی. صحیح حدیث میں یہ بات آتی ہے کہ جو شخص قرآن کے ساتھ شغف رکھتا ہے مرنے کے بعد قبر کے اندر ایک خوبصورت انسان کی شکل میں انسان کا دل بہلائے گا اور اس کو مانوس کرے گا. یعنی ہم دعا مانگتے ہیں نا, اللہم آنس وحشتی فی قبری, اے اللہ میری قبر کی وحشت مجھ سے مانوس کر دے. تو وہ وحشت قبر کے اندر تنہائی نہ رہے گی, قرآن ایک دوست کی شکل میں آپ کے ساتھ ہوگا. آپ اس سے بھاگتے ہیں, قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں اف بہذا الحدیث انتم مدہنون, کیا اس کتاب اس بات اس کلام کے ساتھ تم بے نیازی برتتے ہو؟ انشاءاللہ جہاں آئے گی وہاں میں آپ کی توجہ دلاؤں گی کہ اللہ تعالیٰ پہلے قرآن پاک کی عظیم صفات بیان کرتے ہیں, اس کی خوبی اور اس کی بھائی, پھر کہتے ہیں تم اس سے منہ موڑ کے جا رہے ہیں. اینا تذہبون, کہاں جا رہے ہو, کیوں جا رہے ہو, اس کو چھوڑو گے؟ اف بہذا الحدیث انتم مدہنون, اس کتاب کے ساتھ لاپرواہی برتو گے؟ نہیں, ہمیں کسی بھی قیمت پر اس وقت کو نکالنا ہے, خاص کرنا ہے, صرف اپنے لیے نہیں, اپنی بچیوں کے لیے, اپنی دوستوں کے لیے, جو لوگ نہیں پہنچے اور ڈر رہے ہیں جھجک رہے ہیں ان کو بھی پکڑ کے لانا ہے تاکہ ساتھ ساتھ یہ سفر ہو. جب ان کے ساتھ ساتھ یہ سفر ہوگا تو بعد میں عمل میں بھی ساتھ ساتھ آسانی رہے گی انشاءاللہ. آپ کہیں گے کہ یہ کیا رسم ہے کہ کوئی پڑھ کے سنائے اور ہم سنیں, تو آپ ذرا دیکھیں کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے. حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن مسعود سے فرمایا اقرا علیہ, عبداللہ مجھے قرآن پڑھ کے سناؤ. ابن مسعود نے عرض کیا اقرا علیہ و علیہ انزلا, میں آپ کو پڑھ کے سناؤں, آپ پہ تو قرآن نازل ہوا ہے. آپ نے فرمایا انی احب ان اسمعہ من غیری, مجھے اچھا لگتا ہے, میں پسند کرتا ہوں کہ اپنے علاوہ کسی اور سے سنو. آپ سے بڑھ کر قرآن کا عالم کون ہوگا, لیکن آپ کو بھی پسند تھا کہ کسی سے سنو. تو خواہ آپ پہلے ترجمہ پڑھ چکے ہوں, آپ تفسیر پڑھ چکے ہوں, لیکن اس موقع کو غنیمت جانیے, سن کر لطف اٹھائیے, کیونکہ قرآن کا سننا بھی ایک عبادت ہے اور سن کر دل میں اترنا زیادہ آسان ہوتا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں بھی سنا کرتے, تو دوسرا سننا آپ کا رات کے وقت ہوگا تراویح کے اندر انشاءاللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آتا ہے کہ ایک دفعہ جب نماز پڑھ رہے تھے اور اس آیت پر پہنچے فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, اس وقت کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت میں سے گواہ حاضر کریں گے اور آپ کو ان سب پر گواہ بنا کے لائیں گے. یہ وہی آیت ہے جب حضرت ابن مسعود آپ پہ پڑھ رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسبک, بس کر دو. ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا تو آپ کی دونوں آنکھوں سے آنسو جاری تھے. یعنی قرآن سن کر جو رونا آتا ہے
وہ خود جب ریڈنگ کرتے ہیں نا ہم, بس صرف ریڈنگ ریڈنگ, اس وقت وہ کیفیت نہیں آتی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ غور و فکر کرنا اس میں, اور غور و فکر بھی ترجمہ پڑھنے سے آتا ہے. اور آپ یاد رکھیے, قرآن سن کر رونا اللہ کے مقرب بندوں کا کام ہے, اللہ کے خوف سے ڈرنا اور رونا اللہ کو بہت پسندیدہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, 7 آدمیوں کو قیامت کے دن اللہ اپنے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا, ان میں ایک وہ شخص ہوگا جس کی آنکھوں سے تنہائی میں اللہ کے ذکر کی وجہ سے آنسو جاری ہو جائیں گے. رمضان میں عمرہ کرنا جو ہے وہ بھی بہت ثواب کا کام ہے. حدیث میں آتا ہے کہ رمضان کا عمرہ حج کے برابر ہے, یعنی اتنا اجر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابیہ خاتون سے کہا تھا کہ ہمارے ساتھ حج پہ چلو, تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس سواری نہیں ہے. تو آپ نے فرمایا, اچھا اگر اب نہ جا سکو تو جب رمضان آئے تو عمرہ کر لینا, کیونکہ رمضان میں عمرہ حج کے برابر. یعنی جو لوگ حج کی استطاعت نہیں رکھتے, تھوڑے پیسے ہیں, تو رمضان میں عمرہ کر لیں تو انشاءاللہ ثواب ان کا مل جائے گا. اگرچہ فرض تو حج کا فرض ہونے پر ہی ادا کرنا ہوتا ہے, اور وہ حج کے دنوں میں ہی ادا ہوتا ہے, یہ صرف ثواب کی بات ہو رہی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب آپ دعائیں مانگے, تو آخری بات یہی کہوں گی کہ صرف دنیا کی دعائیں نہیں, آخرت کی دعائیں بھی مانگیں. آپ دیکھیں کہ ہر وقت ہمیں صرف دنیا کے مسائل یاد آتے ہیں, کہتے ہیں ہماری اولاد اچھی نہیں, ہمارا رزق تنگ ہے, ہمارے پر شوہر کی طرف سے پریشانی, سب ٹھیک ہے. یاد رکھیے, آخرت کا امتحان دنیا کے امتحان سے سخت ہے. آخرت کی منزلیں دنیا کی منزلوں سے زیادہ طویل ہیں, وہ سفر بہت لمبا ہے, اس کی پریشانیاں بہت بڑی ہیں. لہذا صرف دنیا نہ مانگے بلکہ آخرت بھی مانگے. اور یاد رکھیں, اگر کوئی دعا آپ مانگ رہے ہیں تو دعا قبول ہوگی, اگرچہ آپ کو اس کا صلہ فوراً نہ ملے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اللہ تعالیٰ دعا سنتا ہے, بس یہ کہ بندہ مانگنے میں جلد بازی نہ کرے اور صبر سے کام لے. قیامت کے دن جب انسان اٹھے گا تو اس کے نامہ اعمال میں کچھ نیکیاں ہوگی, انسان کہے گا کہ یا اللہ یہ تو میں نے نہیں کی, کہاں سے آگئی؟ تو پتہ چلے گا کہ یہ تمہاری وہ دعائیں ہیں جو دنیا میں تم مانگتے تھے, اور اس کا صلہ دنیا میں نہیں ملا, آج دیا جا رہا ہے. تو انسان اس وقت تمنا کرے گا, اے کاش میری کوئی دعا بھی نہ سنی جاتی, تو آج ساری دعائیں مجھے اجر کی صورت میں یہاں مل جاتی. اس لیے کبھی مایوس نہ ہو. حضرت زکریہ علیہ السلام بڑھاپے میں دعا مانگ رہے ہیں اولاد کی, اور کیا کہتے ہیں, وَلَكُمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا, اللہ تجھ سے مانگ کے کبھی بدبخت نہیں ہوا, میں کبھی مایوس نہیں ہوا, کیونکہ مجھ کو پتا ہے اگر آج نہیں ملے گا تو کل مل جائے گا. اور یاد رکھیے, دعاؤں کی کثرت سے آفات اور بلائیں ٹلتی ہیں, کہ وہ چیز نہیں ملی ایک آفت ٹل جاتی ہے. پھر دوسرے بہن بھائیوں کے حق میں ضرور دعا کیجئے, میں آپ کے لیے کروں آپ میرے لیے کیجئے, کیونکہ غائبانہ دعا جلد قبول ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلمان کی اپنے مسلمان بھائی کے حق میں غائبانہ دعا قبول ہوتی ہے, اس کے سر پر ایک فرشتہ مقرر ہوتا ہے, جب بھی وہ اپنے بھائی کے لیے دعا کرتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے آمین, اور تجھے بھی اس کی مانند مل جائے. یعنی جب انسان دوسرے کے لیے دعا کرتا ہے تو فرشتہ اس کے حق میں دعا کرتا ہے جو کسی کے لیے مانگ رہا ہے, اس لیے اس میں کبھی بخل سے کام نہ لے. اور بد دعا نہ دیں کسی کو, کیونکہ بد دعا جو ہے سن لی جاتی ہے, انسان جلد باز ہے, غم آ جاتا ہے, دکھ آتا ہے, پھر جب قبول ہو جاتی پھر خود ہی پچھتاتا ہے. تو بد دعا نہیں مانگنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اپنے لیے بد دعا نہ کرو, اپنی اولاد کے لیے بد دعا نہ کرو, اپنے مال اور کاروبار کے لیے بد دعا نہ کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری بد دعا ایسی گھڑی کے موافق ہو جائے جس میں اللہ تعالیٰ انسان کو وہ کچھ عطا فرما دیتا ہے جس کا وہ سوال کرتا ہے, اور یوں وہ تمہاری بد دعائیں تمہاری حق میں قبول کر لی جائیں, تو انسان پھر پچھتائے تو کچھ ہاتھ نہ آئے. اسی طرح یہ کہ کسی پہ ظلم و ستم بھی نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ مظلوم کی بد دعا قبول ہو جاتی ہے. رمضان میں ایک اور آخری کام آپ نے کرنا ہے کہ اگر کسی پہ ظلم ہے, زیادتی ہے, سب سے معافی مانگ لیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر کوئی انسان ناراض ہے تو ان عبادتوں کو ہم کس لیے کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ بھی اس وقت تک راضی نہیں ہوتے جب تک کہ بندے راضی نہ ہوں. والدین کے حق میں کوئی غلطی کمی کوتاہی ہو, بہن بھائیوں, دوستوں, رشتہ داروں, ان سے معافی مانگ لیں, اور اگر کسی کا حق چھینا ہوا ہے اس کو واپس لوٹا دیں. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پیر اور جمعرات کے دن جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں, ہر اس بندے کو معاف کر دیا جاتا ہے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا, سوائے اس آدمی کے کہ اس کے اور اس کے بھائی کے درمیان دشمنی اور بغض ہو, اسے نہیں معاف کیا جاتا. ان کے بارے میں کہا جاتا ہے, جب تک یہ باہم صلح نہ کر لیں اس وقت تک ان کی مغفرت کے معاملے کو مؤخر کر دو, پوسٹ پون کر دو.
صلح کرنے تک ان کے معاملے کو مؤخر کر دو، ان کے باہم صلح کرنے تک ان کے معاملے کو مؤخر کر دو، تین دفعہ فرمایا جاتا ہے کہ نہیں ان کو نہیں، ان کو بعد میں، لیٹر آن، ریزلٹ لیٹر آن. کیونکہ یہ حسد عناد. آپ دیکھیں ہم لوگوں نے اپنے ہی رشتہ داروں، اپنے ہی دوستوں، اپنے ہی گلی محلے والوں کو آپس میں ایک دوسرے سے نفرت، عداوت اور بغض کی وجہ سے دور کر رکھا ہے، دنیا کو جہنم بنا رکھا ہے اور اللہ کی مغفرت سے بھی محروم ہے. بات کیا ہے، کبھی کسی کو معاف کرنے کا موقع آئے تو یاد رکھیں، ہمیشہ سوچا کریں کیا میں نے کبھی کوئی غلطی نہیں کی، مجھ سے بھی تو غلطیاں ہوتی. اللہ تحبون یغفر اللہ لکم، تم نہیں چاہتے کہ اللہ تم کو معاف کر دے، اس لیے دوسروں کی غلطیوں کو بھی معاف کرنے میں دیر نہ لگائیں، خصوصاً رشتہ دار. فرمایا لا يدخل الجنة قاطع رحم، قطع رحمی کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا. اس قوم پر اللہ کی رحمت نہیں آتی جن میں رشتہ دار ایک دوسرے سے تعلقات کاٹ لیں. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا رب العالمين جو کچھ ہم نے پڑھا ہے تو اپنی رحمت سے اسے قبول فرما. اگر ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو معاف کر دینا، اگر بات بتانے میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو درگزر فرمانا، اور جو باتیں ہم نے تیری پسند اور تیری رضا کے لیے کی ہیں اللہ تعالی ہمیں ان پر عمل کرنے والا بنانا. یا اللہ تمہیں اس مجلس کی برکت سے، اس کی سعادت سے محروم نہ رکھنا. ہم تیرے راستے پر جو گھر سے نکلے ہیں تو ہماری نیت کو صرف اپنے لیے خالص کر لینا، ہمارے ہر کام کو آخرت کا ذخیرہ بنا دینا، ہماری گناہوں کی بخشش کا سبب بنا دینا اور تو ہم سے راضی ہو جانا. اللہ ہمیں اس راستے پر استقامت عطا فرما. یا اللہ جو راستہ ہم نے تیری رضا کے لیے، تیرے دین کی تعلیم کے لیے چنا ہے سیکھنے اور سکھانے کے لیے، اللہ تو اس راستے کو ہمارے لیے آسان کر دے. یا اللہ تو ہمیں ہماری ہر برائی اور ہر برے عیب سے ہمیں نجات عطا فرما، ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ہمارے بچوں کو، ہمارے شوہروں کو ہمارے اس کام میں ہمارا مددگار بنا. یا اللہ تو ہماری ساری مشکلات کو آسان کر دے، سب بیماروں کو صحت دے، سب دکھی لوگوں کے دکھ دور فرما، اس قرآن اور اس رمضان کو سب کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور ہمارے سینوں کو کھول دے، اپنے دین کا پیغام سمجھنے کی توفیق دے، ان راستوں کو آسان کر دے، ہمارا ایک ایک قدم فی سبیل اللہ کر دے اور ہماری اس کوشش کو قبولیت کا درجہ عطا فرما دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.